बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर जामन बच्चों को रात सोने से पहले खिलाए जाएं तो उनके पेट के कीड़े ख़त्म हो जाते हैं। शलजम कच्चा खाओ, इससे नज़र और दिमाग तेज़ होता है। खाने के बाद इसबगोल की भूसी 2 चम्मच 1 गिलास दूध में मिलाकर पिएं। ये मैदे की तेज़ाबियत और गर्मी को दूर करने में फ़ायदेमंद है। दही के ऊपर का पानी जिगर को धोता है। ये जिस्म के हर किस्म मुज़र बैक्टीरिया को ख़त्म करने का इलाज है। पाँव या जोड़ों में दर्द रहता हो तो जैतून के तेल से रोज़ाना मालिश करें। जो लोग पानी ज़्यादा पीते हैं, ऐसे लोग ज़िंदगी भर ताकतवर रहते हैं। बेहतरीन फ़ैसले चाहते हो तो सब कुछ अल्लाह ताला पर छोड़ दो। डिग्री तो महज तालीमी अखराजात की रसीद होती है, इल्म तो इंसान की गुफ्तगू और अमल से ज़ाहिर होता है। रोज़ाना सुबह नहार मुंह 2 सेब खाने से 6 हफ्तों में सेहत लाजवाब हो जाएगी और 14-17 साल जैसी जवानी नज़र आने लगेगी। पेट में अबारापन, सीने में जलन या मैदे में दर्द हो, ज़ीरा और काला नमक बारीक सफ़ूफ बना लें। 5 ग्राम हल्के गर्म पानी के साथ दिन में 2 से 3 बार खाने के बाद इसके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। सर दर्द होने वाले हजरात पालक से दूर रहें, वरना दर्द मज़ीद बढ़ेगा। खाना खाने के 1 घंटे बाद पानी ना पिएं, इंशाल्लाह पेट दर्द से हिफाजत में रहोगे। जामन की गुठली की सफ़ूफ बना लें और हम वज़न शहद में मिलाकर पेस्ट बनाएं। फिर सलाई की मदद से सुबह शाम आँखों में लगाएं, इंशाल्लाह मोतिया ठीक हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाने के बर्तन में सांस लेने या फूंक मारने से मना फरमाया है। अगर इंसान की अज़ियतें और तकलीफ़ें उसके माथे पर लिखी होती तो जिन लोगों पर हम हसद करते हैं उन पर हमें रहम आता, क्योंकि इंसान काफ़ी सारी मुशक्क़तों और तकलीफ़ मिलने के बाद कामयाबी पाता है। नाज़रीन, सुबह जल्दी उठने से आपके कभी कंधे दर्द नहीं करेंगे। खीरा और लीमू खाना आपको मुज़र कोलेस्ट्रॉल के ख़तरे से महफूज रखता है। पानी में नारियल के तेल के चंद कतरे नीम के पत्ते डालकर नहा लेने से सालों तक जिस्म में खारिश नहीं होगी। पेट में दर्द होने लगे तो पुदीने के पत्ते चुभाने से दर्द खत्म होता है। हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि हुज़ूर अक़दस जब बिस्तर पर लेटे तो ये दुआ पढ़ते, ऐ अल्लाह, मैं तेरे ही नाम से मरता सोता और तेरे ही नाम से जिंदा होऊंगा, सोकर उठूंगा और जब जागे तो ये दुआ पढ़ें। तमाम तारीफें अल्लाह जल्ल शान के लिए हैं जिसने मौत के बाद जिंदगी अता फरमाई और उसी पाक ज़ात की तरफ क़यामत में लौटना है। दोपहर के खाने के साथ प्याज का सलाद इस्तेमाल करने से मौसम के मनफी असरात से हिफाजत होती है। निहार मुंह खजूर खाने से दिल के अमराज में अफाका होता है। नुस्वानी हुस्न में इजाफा करने के लिए अनार का रस पिएं। हाथ पाँव की खूबसूरती के लिए दूध में टमाटर का रस मिलाकर लगाएं। आधे घंटे के बाद नीम गर्म पानी से धो लें। नाखनों की मैल उतारनी हो तो नाखनों को लीमू के पानी में धो लें। सिरके में कलवंजी मिलाकर खाने से बदन पर दाने और फोड़े निकलना बंद होते हैं। दही खाने से पेशाब की नाली में इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया दूर हो जाते हैं। जुबान खोलने से पहले सोच लो कि दुनिया आपसे ज़्यादा अक्लमंद है। जैसा सोचोगे वैसे बनोगे, तुम्हारे ख्यालात ही तुम्हारी तकदीर हैं। कद्दू का हलवा खाने से दिमाग का कैंसर नहीं होता। ज़्यादा मिर्च मसाले खाने से कब्ज हो जाती है। अमरूद हमेशा कच्चा खाएं, ज़्यादा फ़ायदा देगा। आटे में लीमू डालने से आटा कभी खराब नहीं होता। निहार मुंह केला खाएं, इससे बेचैनी नहीं होती। नाज़रीन, 1 लीमू काट लें और उसे पेशानी पर मलें, देखते ही देखते सर का दर्द फौरन गायब हो जाएगा। अरबी मर्दों के लिए बहुत फायदेमंद है। ये मादा तौलीद को गाढ़ा करती है, गुर्दों को फरबा करती है। बुनी हुई अरबी बतौर सालन पेशाब और मसाने के अमराज को ख़त्म करती है। रोगने बादाम खाएं, ये दिमागी कमज़ोरी को ख़त्म करने में मदद देती है। अगर आपको अपने चेहरे पर नूर चाहिए तो रोज़ाना सूरह नूर की आयत नंबर 35 1 मरतबा पढ़कर अपने ऊपर फूकें, इंशाअल्लाह नूर ही नूर होगा।
کھجوریں رات کو پانی میں بھگو کر رکھیں، صبح گٹلیاں نکال کر دودھ شامل کر کے ملک شیک بنائیں، بچوں کو پلائیں، کچھ دنوں میں قد بڑھ جائے گا۔ ناظرین، بانس کی جڑ کا سفوف 2 چٹکی جو کھانے میں ملا کر کھائے، قد تیزی سے بڑھے گا۔ کھانے کے بعد ناریل کا چھوٹا سا ٹکڑا کھائیں، بڑا ہوا پیٹ کام ہو جائے گا۔ چمچ دہی اور سفید زیرہ 1 چٹکی دن میں 1 مرتبہ کھائیں، بڑا ہوا پیٹ کام ہوگا۔ اگر قطرہ قطرہ پیشاب آتا ہو تو تلوں والی ریوڑی کھائیں، یہ بیماری دور ہوگی۔ ہاتھوں پر دہی کا لیپ کر لیں، کچھ دیر بعد دھونے سے ہاتھ نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ نیازیوں کی چٹنی بنائیں، اس میں تھوڑا سا نمک اور مرچ ملا لیں، کھانے کے ساتھ کھائیں، یورک ایسڈ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پودینے کے قہوے میں 2 چمچ شہد ملا کر پی لینے سے معدے کی گیس کا مسئلہ حل ہوتا ہے۔ ناظرین، کریلے کی سبزی شوگر کے مریض کھائیں، یہ بہترین غذا ہے۔ کلونجی اور کشت شیریں دونوں کو پیس کر مکس کر لیں، صبح و شام پانی کے ساتھ استعمال کریں، الرجی اور چھینکوں سے چھٹکارا حاصل ہوگا۔ اللہ نے اس سانپ کو جس کے منہ میں بیٹھ کر شیطان جنت تک پہنچا، اسے اصفہان میں پھینکا۔ السی ابال کر اس میں چند قطرے لیموں کا رس اور شہد ملا کر پی لیں، نزلہ، زکام اور کھانسی سے نجات کا لاجواب ٹوٹکا ہے۔ کھجور بلغم کو ختم کرتی ہے، سانس کے امراض کے لیے فائدہ مند ہے۔ دن میں 3 کھجوریں ضرور کھائیں۔ چھہارا گرم ہوتا ہے، چھاتی اور پھیپھڑوں کو قوت دیتا ہے۔ رات کے کھانے سے پہلے 21 کالی مرچوں کو قہوہ بنائیں، سانس پھولنا اور پھیپھڑوں پر پانی چڑھ جانے کا مسئلہ دور ہوتا ہے۔ روزانہ آدھے لیموں کا رس، 1 چمچ شہد، 1 گلاس پانی میں 40 دن تک پئیں، ہاتھ پاؤں سن نہیں ہوں گے۔ کسی بھی بیماری کے بعد غذا ہمیشہ کم کھانی چاہیے۔ غصے کی حالت میں کھانا کھانے سے بدہضمی پیدا ہوتی ہے۔ دوپہر کے کھانے کے بعد آرام کرنا چاہیے، رات کے کھانے کے بعد چہل قدمی کرنی چاہیے، یہ صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ لال مرچ کا زیادہ استعمال کرنے سے معدے، آنکھوں اور دماغ کو نقصان پہنچتا ہے۔ بیت الخلاء میں زیادہ دیر بیٹھنے سے دماغی امراض لاحق ہونے کا خدشہ ہے۔ بنا چینی کے لیموں پانی بنا کر پینے سے سانس کی بدبو ختم ہوتی ہے۔ کچا دودھ پینے سے معدے کو طاقت ملتی ہے۔ سیب کھانے کے فوری بعد پانی پینے سے گلا خراب ہوتا ہے۔ نیلے رنگ کے کپڑے پہننے سے رنگ خوبصورت ہوتا ہے۔ نہار منہ انگور کے چند دانے کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ اگر جسم پر گرمی کے دانے نکل آئیں تو سرسوں کا تیل گرم کر کے لگانے سے ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین، وزن کم ہونا شروع ہو جائے تو پکے ہوئے کیلے کھانے سے وزن دوبارہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی پینے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ یاد رکھیے، دیر سے اٹھ کر ناشتہ کرنے والا بندہ کبھی وزن نہیں کم کر سکتا۔ تکیے کے بغیر سونے سے کمر مضبوط ہوتی ہے۔ عجوا کھجور کھانے سے کینسر جیسی بیماری آہستہ آہستہ ختم ہو سکتی ہے۔ جن لوگوں کا گرمی میں چڑچڑاپن رہتا ہے وہ آلو بخارے کا جوس پیا کریں اگر آپ ہمیشہ جوان رہنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ کو معلوم ہے کہ ایک سموسہ یا رول کو ہضم ہونے کے لیے کم از کم 2.5 کلو تک بھاگنا ضروری ہوتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق چینی اور دودھ کے بغیر کافی کا مناسب استعمال دانتوں کو خراب اور کمزور ہونے سے بچاتا ہے۔ خربوزے کے بیج کھا لینے سے ریڑھ کی ہڈی سیدھی رہتی ہے، ٹیڑھی نہیں ہوتی۔ حمل نہ ٹھہرتا ہو تو نہار منہ لہسن کھانے سے معدے کی سوزش ختم ہوتی ہے اور حمل ٹھہر جاتا ہے۔ پیٹ کی گیس دور کرنی ہے تو سوکھا پودینہ کھانے سے پیٹ کی گیس ختم ہوتی ہے۔ بلیک کافی دانتوں پر جراثیم اور تہ نہیں جمنے دیتی۔ رات کو سونے سے قبل دودھ پینا بہت فائدہ مند ہے، اس سے نیند بہتر آتی ہے۔ اگر دودھ میں ہلدی ملا کر پیا جائے تو یہ بڑھتی ہوئی عمر کے اثرات کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ اگر آپ کو گلے میں خارش ہو رہی ہے تو آپ کان میں خارش کریں۔ زیادہ دیر تک زندگی چاہتے ہو تو جب آپ کو بھوک لگے، ہلکی پھلکی بھوک میں کھانا مت کھایا کرو۔
شام کو چکنائی والی چیزیں استعمال کرنے والا بندہ جلدی بیمار ہوتا ہے۔ خون کی کمی ہوتی ہے تو گنے کا جوس پئیں۔ ورزش کرنے سے انسان دبلا نہیں ہوتا۔ کچا امرود کھانے سے دانت میں کیڑا نہیں لگتا۔ ادرک کھانے سے جلد لال سرخ رہتی ہے۔ سبز چائے پینے سے پیٹ کی چربی پگھلتی ہے۔ گاجر کھانے سے خون پتلا ہوتا ہے۔ رزق کو تنگ کر دینے والے گھر کے کام: بچے ہوئے کھانے کو گندی نالی میں ضائع کرنا، گھر میں پرندوں کے لیے دانہ پانی نہ رکھنا۔ گنے کا رس بدن کی الرجی کو دور کرتا ہے۔ رات کو قطرے آنے کا علاج: رات کو ٹھنڈا پانی میں ادرک ڈال کر پئیں۔ سبزیوں میں توری استعمال کریں۔ دوپہر کے کھانے کے ساتھ پیاز زیادہ کھائیں۔ بند گوبھی کے پتوں کی چائے بنا کر پئیں۔ نہار منہ کنگھی کرنے سے آپ کے بال مضبوط ہو جاتے ہیں مگر آپ کا پٹھوں میں درد ہونا شروع ہو جائے نیم گرم پانی استعمال کیا کریں۔ خارش کا مسئلہ ہو تو کھٹی چیزیں کھانے سے پرہیز کریں۔ حمل کے دوران پیٹ پر پڑنے والے نشانات سے بچنے کے لیے خواتین کو چاہیے کہ وہ حمل کے دوران پیٹ پر سرسوں کے تیل میں لیموں ملا کر 3 سے 4 مرتبہ دن میں مساج کریں۔ ایسا کرنے سے پیٹ پر خارش نہیں ہوگی۔ ناظرین، نہار منہ مسواک کرنے سے معدے کی تیزابیت ختم ہوتی ہے۔ انار کا استعمال شوگر اور بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ شملہ مرچ کھانے سے کینسر نہیں ہوتا۔ اگر بدن میں کمزوری ہو جائے تو آپ دار چینی کا استعمال کیا کریں۔ جو مرد عورتیں اپنے چہرے کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، ٹماٹر کا رس چہرے پر لگایا کریں، چہرہ خوبصورت ہو جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں تمہاری بیماری اور اس کی دوا نہ بتا دوں؟ تو سن لو کہ تمہاری بیماری گناہ ہے اور تمہاری دوائی استغفار ہے۔ اگر شوگر کا مسئلہ ہو جائے اور بدن میں کمزوری ہو تو آپ روزانہ کریلے کا جوس پیا کریں، آپ کے شوگر اور جسمانی کمزوری دور ہو جائے گی۔ اگر آپ کی جلدی کسی قسم کی بیماری کا مسئلہ ہو تو کھانے میں لہسن کی مقدار کو بڑھا دیں۔ روزانہ نہایا کریں، خارش کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ گرم تیل سے مالش کرنے سے پٹھوں میں دوران خون بہتر ہوتا ہے۔ گرم پانی میں پھٹکری یا پتھری نمک ڈال کر پاؤں پر بیٹھ جائیں۔ پھٹکری اور پتھری نمک سوزش کو کم کرنے میں بہت فائدہ مند ہے۔ کالے ہونٹوں پر دہی کی بلائی لگانے سے ہونٹ لال ہو جاتے ہیں۔ زنگ والی جگہ پر کپڑوں والا تیل ڈال دینے سے زنگ اتر جائے گا۔ سوتے وقت پلکوں پر عرق گلاب لگا کر سویا کریں۔ گھٹنوں پر ہلدی کا مساج کرنے سے گھٹنوں میں طاقت آتی ہے۔ اونٹنی کے دودھ میں بڑی الائچی ڈال کر پینے سے جوانی واپس لوٹ آتی ہے۔ دل کو ہمیشہ تندرست رکھیں، پریشان کرنے والی باتیں نہ سوچیں، دماغ کو پرسکون رکھیں، ذہنی دباؤ کو فوراً کم کریں اور گھبراہٹ کو اپنے قریب مت آنے دیں۔ ناظرین، کبھی بھی معدے میں جلن کا مسئلہ ہو فوری علاج کروائیں۔ شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رکھیں۔ روزانہ ورزش کیا کریں۔ ناف میں ویزلین لگا کر سونے سے بدن بہت ساری بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ بالوں کو باندھ کر رکھو، دماغ تیز رہے گا۔ گرمیوں میں مٹکے کا پانی پینے سے پسینہ کم آتا ہے، بدن ٹھنڈا رہتا ہے۔ باریک دانتوں والی عورت نظر کی تیز ہوتی ہے۔ نیم گرم پانی سے غرارے کرنے سے گلا ٹھیک رہتا ہے۔ جس عورت کی بیٹیاں زیادہ ہوں وہ خوش نصیب ہوتی ہے۔ جو لوگ دوسروں کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتے ہیں وہ خود بھی کہیں نہ کہیں استعمال ہو جاتے ہیں۔ صبح کے وقت چہل قدمی کرنے سے انسان سارا دن چاق و چوبند رہتا ہے۔ پیاز کے ساتھ روٹی کھانے سے بڑا ہوا پیٹ کم ہوتا ہے۔ ہری مرچ کی دھونی لینے سے سانس کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ ہاتھ پاؤں سن ہو جانے کا مسئلہ ہو، پانی کے گلاس میں 1 چمچ شہد، آدھا لیموں نچوڑ کر نہار منہ پینے سے ہاتھ پاؤں سن ہونا ختم ہو جاتے ہیں۔ دن میں 3 لیٹر پانی پینے سے کچھ دنوں میں پٹھوں کا کھچاؤ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ نہار منہ لیموں کے چند قطرے منہ میں ڈالنے سے بلڈ پریشر نارمل رہتا ہے۔ کھیرے کا جوس بنا کر پینے سے شوگر لیول کم ہوتا ہے۔
नाज़रीन, सुबह के वक्त नीम गर्म पानी पीने से उम्र में इजाफा होता है। जिस घर में ज़्यादा परेशानियां आने लगें, ऐसे घर में हामला बकरी ले आएं। जो औरतें थोड़ा सा काम करके थक जाती हों, ऐसी औरतें रोज़ाना 3 खजूरें खाया करें। चीनी के बगैर लीमू का पानी बनाकर पीने से सांस की बदबू ख़त्म होती है। अगर आंखों में धुंधलापन नज़र आने लगे तो निहार मुँह सुरमा लगा लिया करें। चेहरा काला पड़ने लगे तो चेहरे पर दही की मलाई लगाने से चेहरा सफ़ेद और चमकदार हो जाएगा। 8 गिलास पानी रोज़ाना पिया करें। टमाटर सलाद वगैरह का इस्तेमाल करें, आपकी उम्र बढ़ जाएगी। रोज़ाना एक तिल का लड्डू खाने से जहनी दबाव में कमी आती है। सोते वक्त जिन लोगों का मुंह खुला रहता हो वो गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करें। खाली पेट सोना उम्र को कम करता है। नाज़रीन, खुश्क खुबानी कब्ज़ दूर करती है, हाजमे के निज़ाम को बेहतर करती है, हड्डियों जोड़ों को मजबूत करती है, खून की कमी को दूर करने में मदद देती है। रात को मुंह में पानी आने की शिकायत हो तो अमरूद का मुसलसल इस्तेमाल करें। अगर कोई औरत अपना वज़न कम करना चाहती है तो रोज़ाना टाइट कपड़े पहनकर वर्जिश शुरू करें। अगर खांसी से शिफा चाहते हैं तो दूध में थोड़ी सी हल्दी शामिल करके पी लिया करें। अगर ताकत में कमी महसूस होने लगे तो मिश्री की डली खा लिया करें। अगर खून कम बनता हो और बलगम ज़्यादा हो तो शलजम और चने खा लिया करें। नहाने से कबल नाफ में तेल लगाने से जिस्मानी बीमारियां दूर रहती हैं, खारिश का मसला नहीं होता। नहाने के फौरी बाद आंखों में सुरमा हरगिज मत लगाएं, वरना इससे आपकी आंखों की बिनाई कमज़ोर हो सकती है। पूरी ज़िंदगी तवाना, ताकतवर और खुशहाल रहना चाहते हैं तो ये काम ज़रूर करें। रोज़ाना एक देसी लहसुन ज़रूर खाएं। नाश्ते में उबले हुए अंडे का इस्तेमाल लाजमी करें। नाश्ते के वक्त एक सेब का इस्तेमाल करें। घी की रोटी के बजाय खुश्क रोटी का इस्तेमाल करें। जो औरत हमेशा जवान नज़र आना चाहती है उसको चाहिए कि गुस्सा बहुत कम करे, क्योंकि गुस्सा डिप्रेशन, जहनी दबाव का शिकार कर देता है जो कि बुढ़ापे का बाइस बनते हैं। पलकें लंबी करने के लिए कैस्टर ऑयल रोज़ाना पलकों पर रात को सोने से पहले लगाना चाहिए। सफ़ेद मुर्ग घर में पालने से रिस्क में इजाफा होता है। गंदम के आटे की रोटी खाने से मैदा मजबूत होता है, जबकि सफ़ेद आटे की रोटी से मैदा कमज़ोर होता है। आंखों पर मुस्कारा और नकली पलकों के इस्तेमाल से आंखों की बिनाई कमज़ोर और आंखों में मुख्तलिफ किस्म के इन्फेक्शन होने का ख़तरा होता है। मेकअप का ज़्यादा इस्तेमाल करने से कैंसर होने का ख़तरा होता है। होठों पर ज़्यादा लिपस्टिक के इस्तेमाल से होठों का कुदरती रंग काला पड़ जाता है। सौंफ के चंद दाने दूध में डालकर पीने से कई साल तक कमर का दर्द नहीं होता। जिन औरतों में खून की कमी हो उनको रोज़ाना खजूर खानी चाहिए। जो लोग दूध में गुड़ मिलाकर पीते हैं उनके पेट में जमा हुई चर्बी में कमी आती है। खीरा खाने से जल्दी बुढ़ापा नहीं आता। खुश्क रोटी खाने से जवानी बरकरार रहती है। ज़्यादा बहस करने से अक्ल में कमी आती है। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। जिसकी 3 बेटियां होती हैं उस बंदे का रिस्क बढ़ता रहता है। गर्म पानी कम पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। क्या आप जानते हैं 90% लोग दांत साफ करने और टूथपेस्ट लगाने से पहले अपने टूथब्रश को गीला करते हैं। जो औरत ये चाहती है कि उसकी औलाद खूबसूरत पैदा हो उसके चाहिए कि हमल ठहरने के 3 माह बाद इसमें मुबारक या मुसव्विरों को सोते वक्त 369 मरतबा पढ़ने का मामूल बना ले। निहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत होते हैं। जापानी फल खाया करें, वज़न कम होगा। अमरूद खाने के 1 घंटे बाद तक पानी ना पिएं। याद रखें, माँ का दूध बच्चे के कुदरती खाने से भी बढ़कर है। वक्त बड़ी जालिम चीज़ है, ये कलाइयों से घड़ियाँ और चूड़ियाँ ले जाता है और झुर्रियाँ दे जाता है। जो औरत बाँझ हो 10 दिन रोज़ाना 1000 बार सूरह इखलास की तिलावत करे। अगर आप मच्छरों से बहुत तंग हैं तो अदरक का रस कमरे में स्प्रे करें। हमेशा जब भी खाना खाओ भूख रख कर खाओ। गर्म खाना खाने से परहेज़ करो। इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर शुगर का मसला नहीं होगा।
ہڈیوں پر گوشت چڑھانے کی مشین۔ اگر وزن زیادہ کرنا ہے تو کم سے کم 6 کیلے کھائیں۔ اوپر سے نیم گرم دودھ پئیں۔ ملک شیک نہیں بنانا۔ تیز پتے کی چائے نزلے زکام کے لیے مفید ہے۔ یہ ہاضمے کو توانا رکھتی ہے، تیزابیت اور پیٹ کے درد میں فائدہ مند ہے۔ چاولوں کا استعمال رات کے وقت ہرگز مت کریں، یہ موٹاپے کا باعث بنتے ہیں اور ان سے انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نمکین چیزیں زیادہ کھانے سے بینائی کو نقصان کا خدشہ ہوتا ہے۔ ناظرین، پاؤں میں لگی آگ تیل سے بجھائیں۔ 50 گرام سرسوں کا تیل لیں، اس میں 2 ٹکی کافور کوٹ کر ڈال دیں، دھوپ میں رکھیں۔ مکس ہو جانے پر پاؤں کے تلووں پر ملیں، انشاءاللہ پاؤں کی جلن میں افاقہ ہوگا۔ بھنے ہوئے چنے روزانہ کھانے سے معدے کو صاف رکھتا ہے۔ معدہ جب صاف ہو تو چہرہ پر رونق ہو جاتا ہے۔ جو لوگ زندگی بھر بخار سے بچے رہنا چاہتے ہیں وہ چنے کی دال کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ صبح کو دہی کھانے سے یادداشت اچھی ہوتی ہے۔ صبح کے وقت درخت کے ساتھ لٹکنے سے قد چھوٹا نہیں ہوتا۔